बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। लड़का बनकर फैक्ट्री में नौकरी करती थी। एक रात नाइट ड्यूटी में 40 मर्दों के दरमियान क्या हुआ, कमसिन फायजा की रुला देने वाली कहानी। मैं 19 साल की थी जब अम्मा को मेरी शादी की फिक्र लगी हुई थी, जबकि मैंने अभी अपनी तालीम भी मुकम्मल नहीं की थी और जहाँ हम रहते थे उस शहर में हमारा कोई रिश्तेदार न था। अब्बा ने गांव छोड़कर शहर में रिहाइश इख्तियार की थी क्योंकि अम्मा शहर की रहने वाली थी और उसका दिल गांव में ना लगता था। यूं अब्बा ने गांव की खेती बाड़ी छोड़कर शहर में एक फैक्ट्री में मुलाजमत करना शुरू कर दी। फैक्ट्री की कमाई से बहुत ज्यादा पैसे तो ना आते, लेकिन जितना भी आता हमारा गुजारा अच्छे से हो रहा था। जब बच्चे बड़े होने लगे तो अम्मा अब्बा से रोज कहती, तुम्हारी फैक्ट्री वाली मुलाजमत की कमाई से अब घर नहीं चलता, तुम कोई और काम देख लो। तो अब्बा कहते, अब इसके अलावा मुझसे इस उम्र में कुछ नहीं होना। जब जवानी थी और जिस्म में जान थी तब तुम्हारे कहने पर जमीन बेचकर शहर चला आया। अब गांव में भी नहीं जा सकते कि वहां पर क्या काम करूंगा। और इसी बात को लेकर उन दोनों की हर रोज लड़ाई होती। अम्मा अब्बा को यूं लड़ता देखकर मेरा दिल पढ़ाई से उचाट हो जाता। छोटा भाई अभी 8 साल का था, वो भी कमाने लायक ना था। मेरा जी चाहता कि माँ बाप की कुछ मदद कर सकूं, लेकिन जब भी मैं कोई काम करने का कहती अम्मा साफ इनकार कर देती कि बस तुम्हारी अब मैंने शादी कर देनी है। मुझे अपने बाप की बूढ़ी हड्डियों पर बहुत तरस आता। मेरा दिल चाहता कि मैं अपने अब्बा की मदद कर सकूं, लेकिन माँ के आगे हमेशा ही मैं मजबूर हो जाती। हमारे गांव में शादी थी, हमें भी दावतनामा मिला था। अम्मा चंद रोज के इस्तेमाल के कपड़े पैक करने लगी और साथ साथ अब्बा से कहने लगी कि इस बार गांव चलकर फायजा के रिश्ते की बात चलाना, कोई मुनासिब जोड़ मिल जाए तो बात पक्की करेंगे। मुझे अम्मा पर बड़ी हैरत होने लगी। वो खुद सारी जिंदगी गांव छोड़कर शहर में रही थी और मेरे लिए वो गांव में रिश्ता ढूंढ रही थी। अब्बा ने भी अम्मा की बात को ठीक कहकर हामी भर ली थी। मैं शर्म के बाइस अब्बा के सामने कुछ ना बोल पाई थी, लेकिन अब्बा के जाते ही मैंने अम्मा को साफ बता दिया था कि मैं मर जाऊंगी लेकिन ब्याह कर गांव में नहीं जाऊंगी। तुम वहां चलकर ऐसी कोई बात मत करना जिसके लिए बाद में रुसवाई देखनी पड़े। मैं शहर में नौकरी करके अपने बाप का सहारा बनना चाहती हूँ। मुझे शादी की अभी कोई परवाह नहीं थी। गांव पहुंचे तो अब्बा ने भरी महफिल में मेरा रिश्ता अपने खानदान में एक लड़के से तय कर दिया। मैंने लड़के को देखा तक ना था। बस शादी वाले घर में मौजूद सारी औरतें बारी बारी मुझे देखने आती तो मुझे बहुत अजीब लगता। फिर एक औरत के मुंह से ये अल्फाज सुनकर कि यही अपने आसिफ की दुल्हन है, मुझे समझ नहीं आई थी कि अम्मा ने अपनी बात पूरी कर दी है। मैंने अंदर जाकर अम्मा से औरतों की बातों के मुतालिक पूछा तो उन्होंने भी इस बात की तस्दीक कर दी। मैं बहुत रोई कि मुझे अभी शादी नहीं करनी, लेकिन मेरी एक ना चली थी। गांव में मेरा बिल्कुल भी दिल ना लगा। मैं जितने दिन भी वहां रही बस उदास ही रही। अब्बा के सामने बोलने की मेरी हिम्मत ना थी, इसलिए ना चाहते हुए भी रिश्ते को कबूल कर लिया था। लेकिन वो लड़का कौन है, कैसा है, ये मैंने जानना भी जरूरी नहीं समझा था। शादी खत्म हुई तो हम वापस शहर चले आए। यहाँ पर अम्मा हर रोज अब्बा से मेरी शादी के लिए जहेज जोड़ने का कहती तो अब्बा के चेहरे पर परेशानी के आसार देखकर मेरा दिल कटने लगता। अम्मा को मुझे ब्याहने की बहुत ही जल्दी थी। अब्बा से फैक्ट्री की मुलाजमत से कुछ ना बन पाता तो वो दिन ब दिन मजीद परेशान रहने लगे। एक रोज अब्बा ने अम्मा से कहा कि उसके कुछ दोस्त दुबई कमाने जा रहे हैं, क्यों ना मैं भी उनके हमरा दुबई चला जाऊं, वहां से पैसे भेजता रहूंगा, फिर तुम बेटी का जहेज जोड़ लेना। मैंने जब अब्बा की ये बात सुनी तो फौरन उनके आगे आकर मना कर दिया कि अब्बा को इस उम्र में किसी की भी खातिर बाहर जाने की जरूरत नहीं। उन लोगों ने मुझे कबूल करना है कर ले, अगर जहेज की खातिर नहीं कबूल करना तो लाख गुना बेहतर है। तो अम्मा ने आकर मेरी चोटी पकड़ ली कि तू कौन होती है माँ बाप के मामलात में दखल अंदाजी करने वाली। अब्बा ने उठकर मुझे अम्मा से बचाया और मेरे सर पर हाथ रखकर समझाने लगे कि ये तो हर माँ बाप का फर्ज होता है, अपनी बेटी को जरूरियात का सामान जहेज के तौर पर देते हैं। तुम घबराओ नहीं, मैं 1-2 साल में वापस आ जाऊंगा। अब्बा ने मुझे चुप होने पे मजबूर कर दिया, लेकिन अम्मा को अब्बा के दुबई जाने की बड़ी खुशी थी कि वो वहां से बहुत सारे पैसे भेजने वाले थे। चंद रोज बाद अब्बा की तैयारी हो गई। गांव से कुछ बंदे आए थे जिन्हें भी दुबई जाना था। सब लोग मिलकर रवाना हुए। अब्बा को इतने लंबे अरसे के लिए जाता देख भाई और मैं आंसू ना रोक पाए थे, लेकिन अम्मा को बस जल्दी थी कि वो किसी भी तरह अब्बा को परेशान ना करें ताकि वो बेफिक्र होकर जाएं और हमारे सुनहरे दिन शुरू हों। आखिरकार अम्मा के मन की मुराद पूरी हुई और अब्बा हम लोगों से दूर चले गए। हमारी तो जैसे दुनिया ही वीरान हो गई थी। घर की सारी रौनक उससे थी। मैं बहुत उदास हो गई थी। अब्बा के जाते ही अम्मा ने मेरा कॉलेज जाना भी छुड़वा दिया कि अब बस तेरी शादी की तैयारियां शुरू करनी है। मैं कहती कि जब तक अब्बा आ जाएंगे तब तक तो पढ़ने दो। अम्मा ने कहा कि तेरे बाप के आने तक कौन रुकेगा, वो जैसे ही पैसे भेजेगा मैं शादी की तारीख पक्की करवा दूंगी। 2-3 साल तक तो तुझे मैं नहीं बिठा सकती ना घर में। मैं अम्मा से लड़ने लगती। क्या मतलब है नहीं बिठा सकती? मैं अब्बा के आने तक यहाँ से कहीं नहीं जाने वाली। ये मेरे बाप का घर है और किसी के बाप को इतनी ताकत नहीं जो मुझे यहाँ से निकाल सके। अम्मा को बड़ा तैश आया। उसने मुझे वो मारा कि 2 दिन तक मेरा बदन दर्द करता रहा।
ابا کے جاتے ہی اماں کے پر نکل آئے تھے۔ میری پڑھائی چھڑوا کر سارا گھر کا کام میرے سر ڈال دیا تھا۔ خود بس وہ محلے کے گھروں کے چکر کاٹتی رہتی، کبھی اس گھر تو کبھی اس گھر۔ وہ چادر اوڑھ کر چلی جاتی، بھائی اسکول ہوتا، واپس آتا تو کھانا کھا کر تھوڑا آرام کر کے پھر ٹیوشن چلا جاتا، شام میں اپنے اسکول کا کام کرتا۔ میں دن بدن اکیلے پن کا شکار ہوتی چلی گئی۔ ماں کو گھومنے پھرنے سے فرصت نہ تھی۔ ایک روز میں گھر کا تھوڑا سامان لینے بازار گئی، وہاں ایک لڑکے کی نظر مجھ پر پڑ گئی۔ وہ دیکھتے ہی مجھے گھورنے لگا۔ میں بڑی مشکل سے نظریں چراتی اپنا سامان لے کر واپس لوٹی۔ وہ گھر تک مجھ پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ جب میں نے آ کر گیٹ بند کیا تو وہ بھی واپس چلا گیا۔ اب ہر روز ایسا ہی ہونے لگا۔ میں جیسے گیٹ کھلتی سامنے وہ کھڑا ہوتا۔ اماں سے بھی کچھ نہ کہہ سکتی تھی، وہ میرا جینا حرام کر دیتی۔ تنگ آ کر میں نے گھر سے نکلنا تک چھوڑ دیا تھا۔ وہ لڑکا ہفتے کے 7 دن ہر وقت ہمارے گھر کے سامنے پایا جاتا۔ اب تو آنے جانے والوں کو بھی شک ہونے لگا تھا۔ ایک روز میں گھر کی چھت پر کپڑے سکھانے گئی تو اس نے اشارہ کرتے ایک کاغذ پر کچھ لکھا ہوا میری طرف پھینک دیا۔ میں گھبرا گئی، لیکن وہ پڑھے بنا بھی مجھے سکون نہ آیا۔ میں نے اٹھا کر کاغذ کھولا تو اس نے اپنی محبت کا اظہار کیا تھا۔ وہ بولا، میں کوئی برا لڑکا نہیں ہوں، بس تم اتنی پسند آ گئی ہو کہ دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر یہ قدم اٹھایا ہے۔ ایک بار بات کرنے کا موقع دے دو، اگر پھر تم کہو گی میں شہر بھی چھوڑ دوں گا۔ مجھے جان چھڑانے کی سوجی۔ میں نے سوچا اسے بتا دوں گی میری منگنی ہو چکی ہے، وہ خود ہی مایوس ہو کر چلا جائے گا۔ میں نے ایک دن اماں کے نکلتے ہی موقع پا کر اسے گھر کے اندر بلا لیا۔ اندر آتے ہی وہ تھر تھر کانپنے لگا تھا۔ میں لڑکی تھی، لیکن مجھ سے زیادہ اسے خوف آنے لگا تھا۔ میں نے اسے ریلیکس ہو کر اپنے دل کی بات بیان کرنے کا کہا تو اس نے کہا، جس دن سے تمہیں دیکھا ہے دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر رہ گیا ہوں۔ نہ دن کو سکون ملتا ہے نہ رات کو۔ رات بھر اسی انتظار میں جاگتا ہوں کہ کب دن نکلے اور میں تمہاری ایک دید کر سکوں۔ تم مجھے غلط مت سمجھنا، میں کوئی دھوکے باز یا جھوٹا انسان نہیں، لیکن محبت تو پھر محبت ہی ہے، ہو جائے اور جس سے ہو جائے انسان مجبور ہو جاتا ہے۔ میں نے اسے بتایا کہ میرا رشتہ گاؤں میں اپنے رشتہ داروں کے گھر ہوا ہے اور میں اپنے ماں باپ کی عزت کا بہت خیال کرنے والی لڑکی ہوں۔ تم سے کوئی جھوٹا تعلق چند دن کے لیے بنا کر میں تمہیں دھوکہ نہیں دینا چاہتی۔ یہ سب سن کر وہ تھوڑا دکھی ہو گیا، لیکن میرا سچ بولنا اسے بہت بھایا تھا۔ اس نے بتایا کہ اسی بازار میں اس کی بھی ایک دکان ہے جہاں میں خریداری کرنے گئی تھی۔ اس نے اپنی دکان کا پتہ بتایا اور بولا، زندگی میں اگر کبھی بھی کوئی کام یا ضرورت ہو مجھے ضرور یاد کرنا، بھلے ہی تم میرے نصیب میں نہیں ہو لیکن میرے دل میں ہمیشہ رہو گی۔ میں نے اس کے جذبات کی قدر کی اور اسے عزت کے ساتھ رخصت کیا۔ ہم دونوں کے بیچ بہت ادب سے بات ہوئی۔ وہ مجھے عام لڑکوں سے بہت الگ لگا تھا۔ میں جب اسے گلی میں کھڑا دیکھتی تھی تو سمجھتی تھی وہ کوئی آوارہ ہے، جب ہی یوں میرے پیچھے پڑا ہے، لیکن اس کے ساتھ بات کر کے مجھے احساس ہوا کہ سچ میں کوئی اتنی محبت بھی کر سکتا ہے۔ مجھے اماں ابا کے فیصلے پر افسوس ہوا کہ وہ جلدی میرا رشتہ طے نہ کر دیتے۔ میں سچ میں اس لڑکے سے شادی کرتی جس کی آنکھوں میں میرے لیے اتنی سچائی تھی۔ یہ سب سوچ کر میری بھی آنکھیں بھر آئی تھیں، اور وہ جب مجھے ہمیشہ کے لیے خدا حافظ بول کر گیا تو اس کے بھی میں نے آنسو دیکھے تھے۔ مجھے یوں سچے دل سے چاہنے والا انسان گنوانے کا دکھ ہوا تھا۔ اس کے بعد بھی میں جب بازار کسی کام سے جاتی تو اس کی دکان میں وہ دکھ جاتا تھا۔ اسی راستے جا کر میں بھی اپنی آنکھوں پر قابو نہ رکھ پاتی تھی اور نظر اس پر ضرور پڑ جاتی تھی۔ وہ بھی حسرت بھری ایک نگاہ ڈالتا جو میرے دل کی گہرائیوں تک اتر جاتی۔ وہ بہت ہی اچھا اور شریف لڑکا تھا، کبھی مجھے کسی کے سامنے تنگ نہ کیا تھا اور نہ ہی کبھی اس دن کے بعد بات کرنے کی کوشش کی تھی۔ بس کبھی کبھی ہم دونوں کی نظریں ہی مل جایا کرتی تھیں۔ جانے انجانے مجھے پتہ ہی نہ چلا کہ کب میں بھی اس کی محبت کو اپنے دل میں جگہ دے بیٹھی تھی، لیکن باپ کی عزت کی خاطر میں اپنے جذبات تک قربان کر سکتی تھی۔ مجھے صرف اور صرف اس کی پرواہ تھی۔ وہ جو میری خاطر پرائے دیس میں محنت کر رہا تھا، میں اس کی عزت پہ کیسے آنچ آنے دیتی۔ میں نے اپنے دل کو سمجھا لیا تھا کہ وہ مجھے کتنا بھی چاہتا ہو اور اچھا لگتا ہو، لیکن میرا نصیب میرے ماں باپ کے فیصلے کا محتاج ہے۔ پھر کبھی نہ اس سے بات ہوئی، نہ ہی زیادہ جان پہچان بڑھائی، بس آنکھوں ہی آنکھوں میں آنکھوں کی ضرورت پوری ہوتی رہی۔ یہ سلسلہ اگلے 6 ماہ تک چلتا رہا اور 6 ماہ بعد ابا نے دبئی سے کافی سارا سامان اور میرے جہیز کے لیے رقم بھیجی تو اماں نے گاؤں پیغام بھجوا دیا، آ کر اپنی امانت لے جائیں۔ میں نے اماں کو بہت روکا کہ ابا کے آنے سے پہلے مجھ پر یہ ظلم مت کریں، مجھے اپنے باپ کی دعاؤں کے سنگ رخصت ہونا ہے، لیکن اماں نے میری ایک نہ مانی۔ گاؤں سے وہ لوگ آئے اور شادی کی تاریخ پکی کر کے گئے۔ میں نے ابھی تک لڑکے کو نہ دیکھا تھا۔ پھر دن رات میں روتی رہی تو اماں نے ابا سے کہہ کر اپنا فیصلہ مجھے زبردستی منوا لیا۔ ابا نے فون پر بات کی اور شادی کے لیے راضی ہونے کا کہا۔ بولے کہ میری دعائیں ہر جگہ ہر وقت تیرے ساتھ ہیں۔ میں ہمیشہ ہی باپ کی بات کے آگے ہار جاتی تھی اور اس بار بھی ابا کے کہنے پر بس چپ سادھ لی تھی۔ دن بدن شادی کی تیاریاں بڑھتی گئیں، میرا دم گھٹنے لگا تھا۔ کوئی ایسا انسان نہ تھا جو میری دل جوئی کرتا، مجھے تسلی دیتا۔ ماں کو بس ہر روز شاپنگ کی لگی تھی۔ وہ ابا کی کمائی کو دونوں ہاتھوں سے لٹانے میں لگی تھی۔ 2 جوڑے میرے جہیز کے بناتی تو 3 اپنے لیے بنا لیتی۔ آس پڑوس کی سہیلیوں کی دعوتیں کرتی، انہیں ساتھ شاپنگ پر لے جاتی اور ہوٹلوں میں کھانا کھلاتی۔ ابا کا پیسہ سب کو ہی بھلا لگ رہا تھا۔
وہ اماں کی دریا دلی اور سخاوت کی داد دیتی تو اماں کا ہاتھ اور کھلا ہو جاتا۔ میں اسے سمجھانے لگتی تو وہ مجھے جھڑک دیتی کہ ساری محنت صرف تجھ اکیلی کے لیے تو نہیں کر رہا، میں اس کی بیوی ہوں، سب سے پہلے حق میرا بنتا ہے۔ اماں نے بھائی کو بھی بگاڑ رکھا تھا، وہ جیسے گھر آتا اسے پیسے دے کر باہر بھیج دیتی تاکہ خود محلے کی عورتوں سے اپنی تعریفیں سنتی رہے۔ مجھے بھی اس لیے جلد سے جلد وہ گھر سے بیاہ کر نکالنا چاہتی تھی۔ کبھی کبھی مجھے لگتا جیسے وہ میری سگی نہیں بلکہ سوتیلی ماں ہو۔ میں اندر سے ٹوٹ کر رہ گئی تھی۔ اماں نے 4 جوڑے 4 برتن کچھ اور سامان بنا کر سسرال کو تاریخ دے رکھی تھی، بس وہ اپنی ذمہ داری سے آزاد ہو کر بیٹھ گئی تھی۔ نہ بیٹی کو گھرداری کی کوئی نصیحت کرتی، نہ رہن سہن سکھاتی، بس اپنے سرخی پاؤڈر میں لگی ہوتی۔ میری شادی کی تاریخ طے ہو گئی تھی اور میں ہر روز ادھر چولہے پر جل رہی تھی۔ نہ میرے آرام کا کچھ خیال تھا، نہ ہی بناؤ سنگھار کا کہ دلہن بنوں گی۔ اماں کہتی وہ گاؤں کے لوگ ہیں، انہیں کیا پتا ایسی باتوں کا۔ میرا یہ سب سن کر دل ٹوٹ جاتا کہ جب ان کو اتنا بھی پتا نہیں تھا تو میرا رشتہ کیوں کیا۔ بہت بار دل کرتا کہ زین کو بلا کر گھر سے بھاگ جاؤں، لیکن ابا کا خیال ہر وقت مجھے روک لیتا۔ میں ایک آخری بار زین سے مل کر اس کے ساتھ باتیں کر کے اپنے دل کے سارے بوجھ اتارنا چاہتی تھی، کیونکہ مجھے لگتا تھا کہ دنیا میں وہی ایک ہے جسے میری پرواہ ہے، جس کے لیے ہر چیز سے بڑھ کر میں ہوں۔ خریداری کے بہانے ایک روز میں گھر سے نکل کر اس بازار تک پہنچی تھی اور پھر کوئی کام نہ ہوتے ہوئے بھی اس کی دکان پر چڑھ گئی تھی۔ مجھے دیکھ کر وہ فوراً اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ اس کی آنکھوں کی چمک صاف بتا رہی تھی کہ وہ مجھ سے کتنی محبت کرتا ہے۔ پھر میں نے اسے ایک پرچی پکڑائی تھی جس میں لکھا تھا کہ کل دن کے 11 بجے مجھے لینے آنا، کہیں دور اکیلے میں تم سے کچھ باتیں کرنی ہیں۔ وہ پرچی اس نے بنا پڑھے جیب میں ڈال لی تھی اور میں واپس گھر چلی آئی تھی۔ مجھے اگلے دن کا بہت بے چینی سے انتظار تھا، کیونکہ اماں کو اس وقت اپنے میکے جانا تھا۔ شادی میں چند روز رہ گئے تھے۔ وہ خود بلاوا دینے جانا چاہتی تھی اور بھائی بھی اسی کے ساتھ جانے والا تھا۔ میں اکیلی تھی، اس لیے اپنے دل کے سارے بوجھ اتارنا چاہتی تھی۔ اگلے دن اماں نے جاتے وقت گیٹ کھولا تو 10 بجے ہی زین اپنی بائک کے ساتھ گلی میں موجود تھا۔ میری نظر اس پر پڑی تو میں مسکرا دی۔ سامنے سے وہ بھی مسکرایا تھا۔ اماں نے مجھے دروازہ بند رکھنے کی تاکید کی اور رکشے میں بیٹھ کر چلی گئی۔ مجھے پتا تھا اب اماں نے شام کے وقت ہی واپس آنا ہے۔ رکشہ روانہ ہوا تو میں نے زین کو اشارہ کر کے رکنے کا کہا اور خود برقع پہننے چلی گئی۔ مجھے ڈر تھا کہیں کوئی مجھے اس کے ساتھ پہچان نہ لے، اس لیے برقع ضروری تھا۔ میں برقع پہن کر اس کے ساتھ بیٹھ گئی۔ یہ زندگی میں پہلی بار تھا جب میں کسی مرد کے ساتھ بائک پر بیٹھی تھی۔ اس نے بائک اسٹارٹ کرتے ساتھ ہی مجھے سنبھل کر بیٹھنے کا کہا اور میں نے اپنا ہاتھ اس کے کندھے پر رکھ لیا تھا۔ وہ بہت خوش ہو گیا تھا اور پھر ہم بہت دور تک ساتھ چلتے ایک پارک میں آ کر رکے تھے۔ ہم ایک ساتھ بینچ پر بیٹھ چکے تھے، لیکن اب تک دونوں ہی خاموش تھے کہ نہ تو دونوں میں رشتہ تھا، نہ ہی رشتے یا کسی تعلق کی کوئی امید تھی، لیکن پھر بھی ساتھ نکل آئے تھے۔ کیونکہ کچھ بھی نہ تھا، لیکن دونوں کے دلوں میں محبت پھر بھی تھی۔ بات کا آغاز پھر میں نے ہی کیا تھا کہ زین شاید یہ اس طرح سے ہماری پہلی اور آخری ملاقات ہوگی اور پھر ایک ہفتے بعد میں ہمیشہ کے لیے کسی اور کی بن جاؤں گی۔ لیکن اس سے پہلے میں اپنے دل سے یہ بوجھ اتارنا چاہتی تھی اور تمہیں سچائی بتانا چاہتی تھی کہ تمہاری محبت یک طرفہ نہ تھی۔ زین، تمہاری محبت میں اتنی طاقت تھی کہ میں بھی تم سے محبت کرنے پر مجبور ہو گئی ہوں، لیکن قسمت کہ تم میری زندگی میں میرا رشتہ ہو جانے کے بعد آئے ہو۔ اگر تم پہلے آ جاتے تو میں ساری دنیا سے لڑ کر بھی تمہارے علاوہ کسی سے رشتہ نہ جوڑتی۔ لیکن اب میں کیا کروں کہ ابا میری شادی کی خاطر پرائے دیس میں دن رات مزدوریاں کر رہے ہیں۔ اب میں کیسے ان کی یہ ساری محنت برباد کر کے اسے بے عزت کر دوں، کیونکہ وہ اپنے گاؤں میں زبان دے کر آیا ہے۔ زین، جو میری باتیں سن کر بالکل بکھر کر رہ گیا، اسے جتنی خوشی تھی کہ میں نے اپنی محبت کا اظہار کیا ہے، اتنا دکھ بھی تھا کہ وہ مجھے حاصل نہیں کر سکتا۔ پھر وہ اعلیٰ ظرفی دکھاتے ہوئے مجھے تسلی دینے لگا تھا کہ دنیا میں ہر کوئی تو اپنی محبت کو حاصل نہیں کر سکتا، بس ہم دونوں کے لیے اتنا ہی کافی ہونا چاہیے کہ ہم نے محبت کر لی۔ یہ بات سن کر میں ٹوٹ کر رونے لگی تھی۔ وہ مجھے چپ کرانے کی 1000 کوششیں کرتا رہا، خود بھی تو رو پڑا تھا۔ ہم نے زندگی کی بہت ساری باتیں ایک دوسرے سے شیئر کی تھیں اور اس وعدے پر جدا ہوئے تھے کہ زندگی میں اگر کبھی بھی ہم دونوں کو ایک دوسرے کی ضرورت پڑی تو کہنے سے کبھی نہیں گھبرائیں گے۔ اس نے کہا کہ چاہے جتنا بھی وقت گزر جائے، ہمیشہ تمہاری ضرورت میری پہلی ترجیح رہے گی۔ کچھ دکھ، کچھ ہنسی مذاق کی باتیں کرتے ہم نے وہ دن بھی بہت اچھا ہی گزارا تھا۔ اس دن کھانا بھی ساتھ ہی ایک ہوٹل میں کھایا اور پھر وہ مجھے گھر چھوڑنے آیا تھا۔ میرا بہت دل تھا کہ ایک بار پھر وہ اندر آ جائے، لیکن اس بار وہ نہ مانا تھا اور مجھے چھوڑتے ہی چلا گیا تھا۔ میں بس آج کے دن کی خوبصورت یادیں دل میں لے کر رہ گئی تھی۔ تھوڑی ہی دیر میں اماں بھی میری نانی کو لے کر گھر واپس آ گئی تھی اور نانی کے آتے ہی شادی کی تیاریاں عروج پر پہنچ گئی تھیں۔ دیکھتے ہی دیکھتے ایک ہفتہ گزرا اور میری بارات آئی۔ شادی کی تقریب ہوئی، نکاح ہوا اور میں نے زندگی میں پہلی بار اپنے دلہے آصف کو دیکھا جو اب میرا شوہر تھا۔ وہ کوئی عام شکل و صورت والا گاؤں واسی نہ لگتا تھا، جیسے اماں کہا کرتی تھی کہ ان کو لوگوں کا کیا پتا ہوگا۔ جس طرح میرے لیے یہ سب نیا نیا تھا، اسی طرح وہ بھی کوئی خاص توجہ مجھ پر نہ رکھ رہا تھا۔ بس دونوں کے ہی ماں باپ کا فیصلہ تھا۔
जो मानना पड़ा था। मैं रुखसत होकर अपने बाबा का घर छोड़कर चली गई। भाई की आंखों में आंसू थे। अम्मा अब भी मेहमानों की खिदमत अंजाम देने में मसरूफ थी। उसे कोई खास दुख मेरे जाने का नहीं था। अब्बा से मैंने वीडियो कॉल पर अलविदा ली। वो भी वहाँ पर रो रहा था। मैं दूल्हे के साथ गाड़ी में बैठी और सारा रास्ता रोती रही। उसने मुझे एक लफ्ज़ तसल्ली का ना बोला। बस सास बार बार चुप कराती रही। गांव पहुंचकर मैंने अब्बा के फैसले का मान रखते बीवी होने के सारे हुकूक निभाए थे। घर और ससुराल में अच्छे से अच्छा बर्ताव रखा था। उस जिंदगी की आदी तो नहीं थी, लेकिन फिर भी खुद को ढालने की पूरी कोशिश की थी। शौहर को कोई खास मोहब्बत मुझसे न थी, फिर भी इज्जत से रखता था। मैं भी उसमें खुश थी कि बस इज्जत देता रहे। लेकिन चंद रोज बाद ही उसकी भी हकीकत खुलने लगी थी। वो कई सारी लड़कियों के साथ फ़ोन पर बातें करता था। मुझे कभी इतना हक जताने ही ना दिया था कि उसके साथ लड़ती या रोकती। उसे मेरी ज़्यादा परवाह न थी। बस घर वालों ने ही घर का हिस्सा बना लिया था। सास से शिकायत करती तो वो ये कहकर सब्र की तलकीन करती कि आजकल हर लड़के का यही हाल है, बस तू इज्जत के साथ घर में बनी रह। वो सारी लड़कियां तो आनी जानी हैं, मालकिन तू ही रहेगी। नई नई शादी है, पुरानी आदत जाते जाते ही जाएगी। मतलब उसके वालदैन को भी उसकी आदत का पता था। 2 माह बाद ही मैं हामला हो गई थी। सास ने पलकों पर बिठा के रखा था। अम्मा को खबर की तो वो भी मिठाई लेकर मुबारकबाद देने आई थे और जाते जाते कह कर गई थी कि डिलीवरी के लिए अगर ये लोग मैके का कहें तो तुम खुद ही मना कर देना कि वहाँ पर अम्मा अकेली है। यहाँ पूरा घर भरा हुआ है, हर कोई जिम्मेदारी उठाने लायक है। वहाँ कौन है? मैं अम्मा की बात समझ गई कि वो मुझे मैके आने से रोक रही थी। मैं जो शादी के बाद से सब्र के घूंट पी रही थी, ये भी चुपचाप सह गई। हमल के दौरान शौहर की भी कुछ तवज्जो हासिल हुई थी। वो भी ख्याल रखता था। अब मेरे सामने फ़ोन भी ना चलाता कि कहीं मुझे दुख ना पहुँचे। मैं उससे खुश हो गई थी। महीने गुजरने लगे तो सास बहुत सारी तैयारियां करने लगी। फिर उसने वही कह दिया कि डिलीवरी की खातिर शहर चलेंगे। तो मैंने अम्मा की बात याद करके रोक लिया और उसे कहा कि गांव की बाकी औरतों की तरह घर में ही करवा लेंगे। उसे मेरी बात पे ताज्जुब हुआ कि मेरी पहली बार है, इसलिए अस्पताल का कहा। तुझे डर नहीं लगता? तो मैंने बस नहीं कहकर बात ख़त्म कर दी थी। गांव में दाई के जरिए ही मेरी डिलीवरी करवाई तो जो भी औरत आती मेरे बच्चे को देखकर कहती बेचारी की किस्मत, पहली ही बेटी आ गई। सबको ही ऐसी बातें करता देखकर मैंने सास से पूछा कि ऐसा क्यों बोल रही हैं? तो सास ने हिचकिचाते कहा कि गांव का रिवाज है, जिसकी पहली बेटी आती है उसके शौहर की दूसरी शादी करवा दी जाती है। लेकिन तुम फिक्र ना करो, मैं तेरे साथ ऐसा ना होने दूंगी। बस तू जल्दी से दूसरा बेटा लेकर आना। मैं उसकी बात सुनकर खामोश हो गई थी। बेटी की पैदाइश पर माँ कुछ दिन साथ रहने आई और फिर जल्दी ही ये कहकर चली गई कि मुझे गांव में रहने की आदत नहीं है। मेरा छिला गुजरा तो सास ने मुख्तलिफ दवाइयाँ खिलानी शुरू कर दी कि जल्दी से फिर हामला हो जाऊं और बेटा पैदा कर दो। मैं पहली बेटी को ठीक से संभाल ना सकती थी और तीसरे ही महीने फिर से हामला हो गई। बहुत मुश्किल वक्त से गुजर रही थी जब अचानक एक और क़यामत टूटी कि अब्बा की दुबई में मौत हो गई थी। ये दुख नाकाबिले बर्दाश्त था। मुझे जल्दी से बिना किसी साजो सामान के अम्मी के घर पहुँचाया गया। सास ने बस बेटी के 2 जोड़े ही साथ रख लिए। घर पहुंची तो अम्मा की हालत भी काबिले रहम थी। अगले दिन अब्बा की मैयत आई तो हम में से किसी को कोई होश तक ना था। मेरी बेटी को सास ने संभाला हुआ था। 3 रोज बाद सास वापस चली गई और मैं अम्मा के घर ही रही। एक 3 माह की बच्ची के साथ मैं 2 माह की हामला। बड़ा मुश्किल वक्त था। अब्बा की मौत को 4 माह हो गए। शौहर लेने ना आया। मैं खुद आने का कहती तो कहता दूसरे बच्चे की पैदाइश तक मैं के रह लो। उधर अम्मा ने जीना हराम कर रखा था कि हमारे कोई कमाने वाला तक नहीं, जल्दी वापस जा। मैंने जैसे तैसे बर्दाश्त करके 9 माह अम्मा के घर पूरे किए। डिलीवरी का वक्त आया तो दूसरी भी बेटी पैदा हो गई। ससुराल से कोई देखने तक ना आया। मैं 2-2 बच्चियों को एक साथ अपना दूध पिलाती और कोई चारा ना था। मेरी बड़ी बेटी के लिए कोई दूध लेकर देने वाला तक नहीं था। माँ कहती इसके बाप से खर्चा मांगो। उससे कहती तो कहता अभी वापस मत आना। दूसरी बेटी का छिला गुजरा तो खुद ही ससुराल चली गई। वहाँ पहुँचकर बड़ा झटका लगा। शौहर अपनी फ़ोन वाली माशूका से शादी कर चुका था। मेरे जाते ही उसके कहने पर मुझे तलाक दे दी। मेरे पास वापसी का किराया तक ना था। 2 बच्चियों समेत मुझे घर से निकाल दिया। सास ने नौकर से कहकर मुझे शहर जाने वाली बस में चढ़वा दिया और मैं दूसरे ही रोज तलाक याफ्ता होकर अम्मा के पास वापस आ गई। अम्मा ने उधर वावेला डाल दिया कि तेरी ही गलती थी, शौहर का घर ना छोड़ती। मैं ना उधर की रही ना इधर की। जिस बाप की खातिर सब बर्दाश्त किया वो भी जिंदा ना रह सका। माँ से तो वैसे भी कोई उम्मीद ना थी। उसने घर के ताने मारे तो मैंने अब्बा के घर में विरासत मांग ली, क्योंकि उसके अलावा कोई चारा ना था। तब जाकर उसकी ज़बान बंद हुई। मुझे पढ़ाई तक पूरी ना करने दी थी कि कोई जॉब ही कर लेती। बेटियों को सुलाकर मैं काम ढूंढने जाती तो रोज़ ही कम तालीम याफ्ता कहकर भगा देते। मैंने और कोई राह ना देखी तो मर्दाना कपड़े पहनकर जिस फैक्ट्री में अब्बा नौकरी करते थे वहाँ चली गई। वहाँ मुझे लड़का समझकर नौकरी दे दी गई। काम ज़्यादा मुश्किल ना था, इसलिए पूरा दिन मेहनत करती, कभी ओवर टाइम भी कर लिया करती। मैं कमाने लगी तो अब अम्मा बच्चियों को संभाल लेती। हमारे हालात बेहतर होने लगे। मेरी तनख्वाह से पूरे घर का खर्चा चलता।
بدلے میں میری بیٹیوں کو چھت اور 2 وقت کا کھانا مل رہا تھا۔ اماں نے بھی چک ختم کر دی تھی، وہ اب مجھ سے نہ لڑتی۔ اس دوران مجھے زین کا خیال بھی آیا، لیکن میری شادی کے بعد وہ دکان بند کر کے کہیں چلا گیا، کسی کو پتہ تک نہ تھا، اور میرے پاس اس کا کوئی کانٹیکٹ بھی نہ تھا۔ زندگی یوں ہی گزرتی رہی۔ میں فیکٹری میں تھی جب اماں کا فون آیا کہ تیری بڑی بیٹی سیڑھیوں سے گر گئی ہے۔ میں جلدی چھٹی لے کر گھر پہنچی، تب تک بیٹی ہسپتال روانہ کر دی گئی تھی۔ بھاگتی ہوئی گئی تو بیٹی خطرے سے باہر تھی، لیکن ہسپتال کا بہت سارا بل نکلا تھا۔ ہمارے پاس تو صرف مہینے کے کھانے کے ہی پیسے ہوتے تھے، میں نے وہ سب ہسپتال میں دے دیے۔ اب روز دن کے ساتھ نائٹ ڈیوٹی بھی کرتی، تب جا کر گھر میں کھانا پکتا۔ ایک روز ڈیوٹی کے دوران 40 مردوں کے بیچ کام کرتے میرا راز کھل گیا کہ میں ایک لڑکی ہوں۔ جب سب نے مل کر میرے یہاں کام کرنے پر اعتراض کھڑا کیا تو مجھے فیکٹری سے بھی نکالا گیا۔ حالات بہت تنگ تھے، گھر کیا منہ لے کر جاتی، اماں نے باتوں سے ہی مار دینا تھا۔ میں رات کے وقت زین کی دکان کے باہر بیٹھ کر رونے لگی۔ میں سوچ رہی تھی اس نے تو وعدہ کیا تھا، اب کہاں پر ہوگا۔ ابھی بیٹھی ہی تھی کہ دکان کا دروازہ کھلا اور وہ اندر سے نکل آیا۔ میں نے اس کی طرف دیکھا تو وہ مجھے دیکھ کر بہت حیران ہوا۔ مجھ سے رونے کی وجہ پوچھی تو میں نے شروع سے آخر تک ساری کہانی اسے سنا ڈالی۔ اس نے بتایا کہ میری قسمت ہی اسے کھینچ لائی ہے، جبکہ اس نے تو شہر بھی چھوڑ دیا تھا۔ آج دکان سے اپنا رہتا سامان نکال کر مالک کو دکان خالی کر کے واپس کرنی تھی، اس لیے آنا ہوا۔ اس نے مجھے گھر چھوڑا اور کل کا انتظار کرنے کا کہا۔ مجھے کل کے انتظار میں پوری رات نیند نہ آئی۔ میں اپنی بیمار بیٹی کے پاس بیٹھی رہی۔ صبح اماں نے فیکٹری نہ جانے کا پوچھا تو میں نے کسی مہمان کے آنے کا کہہ کر منع کر دیا، اور پھر زین نے آ کر مجھے شادی کی پیشکش کی تو میں نے اماں کی اجازت سے اس کے ساتھ نکاح کر لیا۔ مجھے اپنی محبت مل گئی اور میری بیٹیوں کو باپ کا سایہ۔ میں نے زین کے ساتھ اس کے گھر میں بہت خوبصورت زندگی کا آغاز کیا، جہاں صرف خوشیاں ہی خوشیاں تھیں۔ اگر آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔